The second day of Jalsa Salana is very special for members of Lajna-e-Maila. They hold their own program in the morning prior to the arrival of Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. Thousands of attendees started their day with listening to inspirational speeches by women from within the community. The main highlight of the day is Hazrat Khalifatul Masih V gracing Lajna with his presence in the Lajna marquee. The session started with Tilawat, followed by prize announcements for the Lajna students who have achieved outstanding academic results. In a wide-ranging speech, Hazur Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz began by reciting the example of Hazrat Ammajan, Razila Ta'ala Anha, and her excellent standard of worship. This time, Hazrat Ammajan's ibadat ke mayar aur baqaidgi aur uski dusron ko tilqeen ka zikr karna chahta hu. Riwayat bayan karne wali kehti hain ki duran majlis jab azan ki awaz aati to Hazrat Ammajan فوری وہ باتیں چھوڑ کر حالانکہ وہ باتیں دینی باتیں ہو رہی ہوتی تھیں روحانی باتیں ہو رہی ہوتی تھیں سب باتیں ختم کر کے فرمایا کرتی تھیں کہ میں اندر جا کے نماز پڑھ رہی ہوں تم لوگ بھی نماز پڑھ لو اور پھر نماز سے واپس آ کر پوچھتی ہیں کہ تم نے نماز پڑھی ہے ایک خاتون ایسے ایک واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے بیان کرتی ہیں کہ حضرت اما جان اندر سے نماز پڑھ کر جب واپس آئیں تو پوچھا کہ نماز پڑھ لی وہ خاتون کہتی ہیں کہ میری گود میں چھوٹا بچہ تھا اور بچے کے پیشاب وغیرہ کی وجہ سے شبہ تھا کہ میرے کپڑے گندے نہ ہوں تو میں نے کہا کہ مجھے شبہ ہے شاید بچے کی وجہ سے میرے کپڑے صاف نہ ہوں تو میں گھر جا کر نماز پڑھ لوں گی اس پر حضرت اما جان نے بڑی ناراضگی کا اظہار کیا کہ اپنے نفس کے بہانوں کو بچوں پر نہ ڈالا کرو بچے اللہ تعالیٰ کا انعام ہوتے ہیں ان کو انعام سمجھو اور انہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں روک نہ بناؤ Next, Hazur Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz tackled the issue of parenting and the upbringing of one's children, emphasizing the importance of prayer. اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ تم پہلے تم لوگ مرد اور عورت دونوں صحت مند بچے کی دعا مانگتے ہو جب اللہ تعالیٰ بچہ دے دیتا ہے تو پھر اسے اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں شریک بنا لیتے ہو بچپن میں نہیں تو بڑے ہو کر بچے پھر ماں باپ کے مقابلے میں بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور دین سے بھی ہٹ جاتے ہیں پھر لوگ خط لکھتے ہیں افسوس کرتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہمارا بچہ بگڑ گیا حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ بچے کی بگڑنے کی وجہ ماں باپ کے رویے ہیں بس اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنی دنیا و آگ پر سنوارنے کے لیے بھی اور اپنے بچوں کا مستقبل اور آگ پر سنوارنے کے لیے بھی دعاؤں کی طرف توجہ کی ضرورت ہے اپنی نمازوں کی حفاظت کی ضرورت ہے اس بات کو اپنے بچوں کے ذہنوں میں اچھی طرح راسخ کرنے اور بٹھانے کی ضرورت ہے اور یہ چیز ایک مومنہ مسلمان احمدی عورت کا وصف ہونا چاہیے ورنہ زمانے کے امام کو ماننے کے دعوے بالکل کھوکھلے ہیں Finally, Hazur Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz turned to the issue of modesty and the importance of observing the veil. ماں باپ کہہ دیتے ہیں کوئی بات نہیں بچیاں ہیں فیشن کرنے کا شوق ہے کر لیں کیا حرج ہے ٹھیک ہے فیشن کریں لیکن فیشن میں جب لباس ننگے پن کی طرف جا رہا ہو تو وہاں بہرحال روکنا چاہیے اسی طرح بعض دفعہ دین کے نام پر بھی فیشن ہو جاتا ہے جو غلط ہے مثلا دین کے نام پر فیشن کیا ہے برقعہ ہے برقعے میں جو کوٹ پہنا جاتا ہے وہ اس قدر تنگ ہوتا ہے کہ مردوں کے سامنے جانے کے قابل ہی نہیں ہوتا تو ایسے فیشن بھی منع ہے برقعے کا کوٹ ڈھیلا ڈھالا ہونا چاہیے نہ کہ یہ کہ بالکل جسم کے ساتھ چمٹا ہو کیونکہ پھر نہ یہ دین رہے گا اور نہ یہ دین میں فیشن کی اس حد تک اجازت رہے گی جس سے عورت کی حیا قائم رہے کیونکہ یہ بے حیائی بن جائے گی پھر آہستہ آہستہ سارے حجاب اٹھ جائیں گے
اور اسلام حیا کا حکم دیتا ہے. بس اپنی حیا اور حجاب کا خیال رکھیں اور اس کی حدود میں رہتے ہوئے جو فیشن کرنا ہے کریں. The session ended with a silent prayer, after which the Lajna Jalsa Gah filled with emotion as the thousands of voices became one, joining in the Tirana to show their love to their beloved Khalifa.